फोकस की कमी है। तो नौजवान नस्ल के जो पेश मसाइल है जी, इसमें से सबसे बड़ा मसला है हम जो काम कर रहे होते हैं वो फोकस के साथ काम नहीं करते। इस फोकस को कैसे मेंटेन किया जा सकता है, इस फोकस को कैसे एक्सरसाइज किया जा सकता है, थोड़ा थोड़ा अंडरस्टैंड करें कि खुशियां कहाँ से मिलती हैं। एक काम कर लें, जरूर एंड पे इस पे बात करेंगे, लेकिन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप अपना और अपने इर्द गिर्द रहने वाले तमाम लोगों का बेहतरीन तरीके से ख्याल रखे हुए होंगे। हमने बहुत सारी मामलात ऐसे हैं ज़िंदगी के जिसके ऊपर डेली लाइफ के अंदर जो हमें मामलात होते हैं, वो आसानियां हैं, मुश्किलें हैं, उनके ऊपर हम कोशिश करते हैं कि बात की जाए और उनके अंदर जो आसानियां हैं वो कैसे निकाल ली जा सकती हैं। तो वो कोई हम मकनातीस लेके रोज़ ढूंढने की कोशिश करते हैं कि वो चीज़ें जोड़ के आप तक लेके आई जाएं, ढूंढ ढूंढ के आप तक पहुंचाई जाएं। एक प्रॉब्लम जो मुझे लगता है कि हमारी यूथ का आजकल जो प्रॉब्लम चल रहा है ना, वो बड़ा मुझे लगता है कि उसको ऑब्जर्व कर रहा था मैं बहुत सारे दिनों से। मैंने डिफरेंट वीडियोस अभी पिछले दिनों आपने देखी हमारे रोज़ का डोज के प्लेटफॉर्म से, जिसमें हमने घोड़ों का मेले को कवर किया, जिसमें हमने पब्लिक पार्क पे गए, हम रिक्रिएशनल प्लेसेस पे गए, हमने जो रिवैम्प की हैं चीज़ें हुकूमत ने और या जो भी मुतल्लिका अथॉरिटीज़ हैं, उसमें नासिर बाग हो गया, ये तमाम चीज़ें दिखाने का मकसद जो था वो ये था कि हमें थोड़ा थोड़ा अंडरस्टैंड करें कि खुशियाँ कहाँ से मिलती हैं। और वो जो वसवसे से हम कहते हैं, जो मैंने आपको कहा कि मुझे प्रॉब्लम नज़र आया या मुझे लगता है कहीं ये ज़्यादा नुमाया चीज़ पाई जाती है आजकल के दिनों में, कि वो जो डाउट्स हैं, अट्रैक्शंस हैं, वसवसे जिसे हम कह लें, सो वो बड़े ज़्यादा हमारी नौजवान नस्ल के अंदर ना, ये मुझे लगता है कि आजकल ये प्रॉब्लम है। और ये प्रॉब्लम किस वजह से है ये ज़रा ढूंढने की कोशिश करते हैं। हमने थोड़ी सी रिसर्च की, कोई इस पर चीज़ को अंडरस्टैंड किया। तो नौजवान नस्ल के जो पेश मसाइल है ना जी, उसमें से सबसे बड़ा मसला है डाउट्स। हमें हर वक्त लगता है ये किया ये ना हो जाए, ये किया वो ना हो जाए। इन डाउट्स की या इन डिस्ट्रैक्शंस की, इन वसवसों का जो वो है शान नज़ूल है ना, वो कोई एक नहीं है। वो आप ले लें, नमाज ले लें, वो आप को बिजनेस डील्स ले लें, वो रिलेशनशिप्स ले लें, वी ऑलवेज इन डाउट ना। वो कहते हैं ना कि गैर हाजिर दिमाग और हाजिर दिमाग पे हमने एक वीडियो बनाई है माजी में, आपने बड़े ज़ौक़ शौक़ से देखी, हम दोबारा भी उसका लिंक लगा देंगे। प्रॉब्लम यहाँ पे है कि हमें फोकस ही नहीं है। सो माइंडफुलनेस और माइंडलेसनेस, कि हम एक काम कर रहे हैं बट हमें वो नहीं लग रहा कि हम वो काम कर रहे हैं। जैसे कहते हैं बिरयानी खाते रहे पर बिरयानी का जायका नहीं आ रहा, वो वाली बात है। तो वो जायका क्यों नहीं आ रहा, ये मेरे ख्याल में एक समझने वाली बात है। सबसे बड़ा मसला मुझे लगता है कि जो शैतान साहब है ना, वो आप रमज़ान का महीना चल रहा है तो आप नमाज भी पढ़ लें और रोज़े भी रख लें, इसके बाद भी शैतान तो वहीं पे है ना। वो कहते हैं ना 30 दिन शैतान बंद है और 30 दिन के बाद फिर खोल दिया जाएगा। तो मेरे ख्याल में इट्स लाइक द कंट्रोल, सेल्फ कंट्रोल है, जो फोकस की कमी है। पूरी एक जिसे कहते हैं डिस्कशन का क्रक्स ऑफ द मैटर है, वो है कि फोकस की कमी है। हम जो काम कर रहे होते हैं वो फोकस के साथ काम नहीं करते। इस फोकस को कैसे मेंटेन किया जा सकता है, इस फोकस को कैसे एक्सरसाइज किया जा सकता है, वो जरूर एंड पे इस पे बात करेंगे। लेकिन कहते हैं ना कि आपके कान के अंदर शैतान हर वक्त सरगोशियां करता रहता है, ना करी वो ना करी, ना कर ली वो ना कर ली, तो वो सरगोशियां तो जारी रहेंगी। अब ये काम सिर्फ शैतान साहब नहीं करते, ये अगर आप सूरह नास का तर्जुमा उसको फटाफट रिकॉल करें तो आपको होगा कि जिन और इंस जो है ना, इंसान साहब जो है ना, बंदे भी यह काम करते हैं, तो हमारे दिलों के अंदर वैसे से बंदे भी डालते हैं शैतानी काम। बेसिकली मुझे लगता है कि शैतान होना जो है ना, ये कैफियत का अमल है। खैर आगे चलते हैं। जो शैतान मैंने आपको बताया कि इब्लीस जो था बुनियादी तौर पे वो एक जिन था। शैतान की जो एक डेफिनेशन हमने बनाई भी है ना, वो मुझे लगता है शैतानी काम करने वाला वो शैतान नहीं, वो एक कैफियत है। इट्स लाइक स्टेट ऑफ माइंड। इंसान जब इसमें होता है तो उसको बहुत सारे वसवसे भी आएंगे। वो ऐसे लगेगा मुझे फलानी चीज़ तंग कर रही है, मुझे फलानी चीज़ तंग कर रही है। जैसे मैंने आपको बताया कि आपकी नमाज के अंदर वो चीज़ें, चले यूँ कर, इसको इस अंदाज से देख लें कि वो चीज़ें जिसमें कहते हैं ना कि काउंटिंग कर रहे हैं। जब हम काउंट करते हैं ना, काउंट की करने वाली जो इबादत है, 30 रोजे हो गए, इतनी रकत होगी, इतनी ही होगी, तो बंदा भूल जाता है कि पता नहीं मैं कितनी रकत है। बंदे को समझ नहीं आती, 3 पढ़ियाँ ने 4 पढ़ियाँ ने, नाकस हो जाती है ना चीज़ें। सो वो माइंडलेसनेस है, हमें अंदाजा ही नहीं है कि हम उस वक्त क्या कर रहे हैं। वसवसे आएंगे जब आप कोई बिजनेस शुरू कर रहे हैं, रिलेशनशिप्स में है, माँ है, बाप है, बीवी है, बहन है, भाई है, हर वक्त कोई ना कोई वसवसे आ रहे हैं दिल में
کہ مینو پیچھے تو نہیں چھڑ رہے, مجھے الگ تو نہیں کر رہے, مجھے حصہ ملے گا نہیں ملے گا, یہ کاروبار کی ڈیل میں نے کر تو لی ہے میری ٹھیک. جی وہ وسوسے ہیں, یہ ہر وقت میرے خیال میں جو مجھے لگتا ہے کہ ہماری جو نوجوان نسل ہے اس کے ساتھ بھی یہ پرابلم ہے. ڈسٹریکشنز کیسے, آپ نے کوئی اسائنمنٹ کرنے بیٹھتے ہیں, کوئی ایگزام کی پریپریشن کرنے بیٹھتے ہیں, اب پریپریشن کرنے تو بیٹھ گئے ہیں لیکن ہوا یہ ہے کہ اسی وقت میں سامنے اسکرین کھلی ہوئی ہے, وہ لیپ ٹاپ ہو گیا یا کمپیوٹر ہو گیا, ہاتھ میں موبائل ہے, وہ چیز کھولتے. اور موبائل صرف ایک چیز نہیں ہے ہاتھ میں, اس موبائل کے اندر آپ کے پاس فیس بک ہے, آپ کے پاس ٹویٹر ہے, آپ کے پاس واٹس ایپ ہے, آپ کے پاس انسٹاگرامز ہیں. دیر آر سو مینی ادر ڈسٹریکشنز, فوکس ہی نہیں ہے. آپ تیاری کرنے کچھ بیٹھے تھے, کرتے کرتے واٹس ایپ آ گیا, میں نے وہ بھی دیکھی, میں نے وہ بھی دیکھی, 2 کالیں بھی کر لیں. سو وہ مائنڈ لیسنس ہے. پریپریشن آف ایگزامینیشن ہونے لگی تھی, یا کوئی آپ اسائنمنٹ تیار کرنے لگے تھے, یا کوئی اپنا پروجیکٹ تیار کرنے لگے تھے, اس کے اوپر دھیان ہی نہیں رہا, فوکس ہی نہیں ہے. وہ ہم کام کرتے جا رہے ہیں اور پتہ ہے نہیں لگ رہا کہ جی وہ تو کیتا ہی نہیں. تو وہ جو فوکس کی کمی ہے, دیٹ از ویئر آئی تھنک کہ سب کچھ بہتر کرنے کی ضرورت ہے. سو فوکس جب تک نہیں ہوگا, آپ کی نماز بھی رکعات یاد نہیں رہیں گی, اور وہ کام نماز میں یاد آئیں گے. جو ڈیلز کر رہے ہیں اس میں کوئی اللہ کی توکل کے بعد جو وسوسے نکال سکتے ہیں آپ, وہ آپ مائنڈ لیس ہو کے کام کر رہے ہیں. اب اٹینشن کیا ہے, اب اس میں جو ایک کچھ کہتے ہیں نا مشق کہہ لوں یا ایک نسخہ کہہ لوں, پریکٹس ہے بنیادی طور پہ. پریکٹس سے یہ کام کیا جا سکتا ہے. کوئی جسے کہتے ہیں کوئی گدر سنگھی نہیں ہے اس کام کی, ایک پریکٹس ہے. پریکٹس کیا ہے کہ آپ ایک کام کر لیں. سو جو اسٹوڈنٹس ہیں اگر وہ دن میں نوٹ کریں کہ وہ سب سے زیادہ وقت کس کے ساتھ گزارتے ہیں, تو کوئی ایک ہوگا یقیناً, وہ آپ کی ماں ہوگی, آپ کا بہن ہوگا ہوگی, واہ کیا بات ہے, بہن ہوگا, ٹھیک ہے اللہ سر, تو یا آپ کی بہن ہوں گی یا آپ کے بھائی ہوں گے. تو وہ ان کے ساتھ کنیکٹ کر کے یہ دیکھیں کہ ہم نے یہ کام کرنے سے پہلے جو اٹینشن ان کو دینی ہے, اس وقت آپ ان کے ساتھ جو بھی بات کر رہے ہیں, وہ ماں ہیں, باپ ہیں, جو بھی وہ آپ کے دن جن کے ساتھ آپ یو فیل دیٹ یو اسپینڈ دا میکسیمم اماؤنٹ آف ٹائم, تو کیا ان کو آپ مکمل اٹینشن دیتے ہیں. سو وین ایور دے آر ٹاکنگ, اپنے اوپر یہ ایک فارمولا اپلائی کر لیں کہ مجھے اس کو اٹینشن مکمل دینی ہے. سو آئی ہیو ٹو پٹ مائی فون اسائڈ. مجھے بات کرتے ہوئے اکثر بچے یہی کر رہے ہیں, یہ آبزرویشن جو مجھے لگا, مجھے اپنے بچے بھی میرے کہیں نہ کہیں اسی مسائل کا شکار ہیں. سو وی آر ٹرائنگ, اور یہ ایکسرسائز میں خود بھی اپنے گھر میں کر رہا ہوں, اپنے بچوں کے ساتھ بھی کر رہا ہوں, کوشش کر رہا ہوں کہ اس کی فریکوینسی بڑھ جائے, کہ وین ایور وی آر ٹاکنگ ود ایچ ادر ایز فادر, اور بچوں کا جو بھی میرا بیٹا اور بیٹی ہیں, تو ہم ان کے ساتھ ان کی اٹینشن پوری مکمل ان کو دیں. میں بھی کہیں نہ کہیں اس بات کا شکار ہوں کہ ہم باپ فون پہ لگے ہوئے ہیں, کہیں بات ہو رہی ہے, بچے کچھ بول رہے ہیں, سو اٹینشن نہیں ہے. سو وہ وسوسے تو پھر دل میں آئیں گے کہ انہیں میری گل نہیں سنی. سو ریلیشن شپس کمزور ہوتے جا رہے ہیں, عبادات جسے کہتے ہیں نا کمزور, کچی پکی سی, جسے کہتے ہیں 33 نمبر پاس مسلمان, وہ والا سین. بزنس ڈیلز آپ نے پوری اٹینشن فوکس کیا ہی نہیں تھا جب وہ کام کر رہے تھے, تو وہ کیسے برکت آئے گی. تو یہ سچویشن وسوسے دل میں سے کیسے نکلیں گے, اس کی پریکٹس آپ کو بتا دی کہ دن میں کوئی ایک شخص جس کو آپ لوگ لگتا ہے کہ اس کا یار اس کے ساتھ بات کرتے ہوئے مجھے اٹینشن دینی ہے, اس کو مکمل وقت دینا ہے, وہ ہے وداؤٹ اینی گیجٹ ان یور ہینڈ. سب سے بڑی جس کا نا سب سے بڑا دل کا ٹکڑا اپنے پاس جو رکھا ہوتا ہے نا ہم نے سب کا, راج دلارا موبائل صاحب ہے نا, سائڈ پہ رکھ دو. تو اس دل کے ٹکڑے سے دوری, اور وہ پریکٹس میں نے آپ کو بتائی کہ اس شخص, کسی ایک شخص کے ساتھ یہ پریکٹس شروع کر دیں کہ اس کے ساتھ آپ نے مکمل بغیر کسی ڈسٹریکشن کے بات کرنی ہے. وہ آپ کا بیٹا ہو, جن کی شادیاں ہوئی ہیں, جن کی شادیاں نہیں ہوئی, اسٹوڈنٹس ہیں, تو دے نیڈ ٹو فائنڈ آؤٹ وہ شخصیت. آبویسلی گھر میں ہی آپ کا سب سے زیادہ وقت گزرتا ہے, تو وہ دیکھیں کہ آپ کی ماں باپ میں سے کس کے ساتھ آپ بات کرتے ہیں, تو ان کے ساتھ بات کرتے ہوئے اٹینشن فوکس مکمل ہونا چاہیے. جب یہ ہوگا تو مجھے لگتا ہے کہ اس مشق سے اتنا زیادہ فرق پڑے گا, اور یہ بڑا جسے کہتے ہیں نا جادوئی اس کا وہ ہونے والا ہے امپیکٹ. یہ کر کے دیکھیں, وہ حاضر دماغی جو ہے وہ بہت ضروری ہے. ایک شخص کے ساتھ شروع کر لیں گے تو وہ آسانی ہو جائے گی. مجھے لگتا ہے رمضان کریم کی برکت جو ہے وہ کام کر سکتی ہے, بیکاز رمضان کے اندر موسٹلی لوگوں کا فوکس ہوتا ہے نماز کی طرف, بہت اٹینشن آپ دے رہے ہوتے ہیں. سو اٹینشن دینے کا میرے کاغذوں میں یا میری انڈرسٹینڈنگ میں رمضان سے بہتر مہینہ نہیں ہو سکتا کہ آپ فوکس ہوتے ہیں ایٹ لیسٹ عبادت کرنے میں,
تو کوشش کریں کہ آپ اس عبادت کے عمل میں فوکس جو ہے وہ لے کے آئیں, تو تمام وسوسے جو ہیں نا وہ جتنی اٹریکشنز ہیں, ڈسٹریکشنز ہیں, ڈاؤٹس ہیں, نکل جائیں گے. خیال رکھیے. کامنٹس میں بتائیے گا ضرور. ٹلی دا بٹن دبانا بڑا ضروری ہے, امپورٹنٹ ہے. کاروبار کا مسئلہ سر, چینل چلے گا, آپ کے ساتھ رشتہ مضبوط ہوگا. اپنا خیال رکھیں.